فاتحہ. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل. سلامی جس نے درے باغ پنجتن دیکھا اسی نے روضہ رضوان کا چما کدھر گئی ہے ماں ملی نلاش پسر کی تمام رن دیکھا جوان یہ کس کا نظر با کسی کا خانہ سر کے غم سے پریشان دلو فلک بلا کا شہ کر بلا پر ٹوٹا ہے مسافری میں بڑا مسافری میں بڑا صبر کو تھا انہاں نے صبر کو تھامی لگا نہیں آتا
رفیق شیب روبر نہیں آتا تمہارے بھائی کو رستہ تمہارے بھائی کو رستہ نظر بسا بسا کر اندھیرا سامنے آنکھوں کے اور دل تغیر ہر ایک بار یہ نعرہ کیا جناب امیر کبھی اٹھے کبھی سلطان مشرق گرے لکھا ہے یہ کہ بات حسین گرے قدم قدم پا ٹہرتے تھے شاہ تشنا گلو ہوا میں سو امام